अपने बंदों को अकेला नहीं छोड़ूंगा। अल्लाह ने फरमाया 4 साइडों को तूने चुन लिया, 2 साइडों को छोड़ दिया, एक नीचे वाली साइड को छोड़ दिया, एक ऊपर वाली साइड को छोड़ दिया। अल्लाह ने फरमाया 4 तेरी 2 मेरी, तू 4 तरफ से बहका, मगर देख ले मैं 2 तरफ से करम करूंगा। मैं बंदों को तन्हा नहीं छोड़ूंगा, मैं नीचे से करम करूंगा, ऊपर से करम करूंगा। अल्लाह ने फरमाया ओ मजदूर शैतान, जब तू मेरे बंदों को बहकाएगा, मेरे बंदे अगर बहक गए, अगर उनसे गुनाह हो गए, तो मैं करम इतना करूंगा, जब मेरा बंदा मेरी बारगाह में आएगा, यूं ऊपर को हाथ उठाएगा और मुझसे नदामत के साथ कहेगा या अल्लाह मेरे मौला मुझे मुआफ कर दे। अल्लाह फरमाता है मैं इतना करम करूंगा, उसके सारे गुनाहों को मुआफ कर दूंगा। अल्लाह बहुत मोहब्बत करता है, बेशक परवरदिगार तन्हा नहीं छोड़ता है। अल्लाह ने फरमाया ऊपर से करम करूंगा, जब मेरा बंदा हाथ उठाएगा ना, मैं उस पर इतना करम करूंगा उसके गुनाहों को मुआफ कर दूंगा। नीचे से करम करूंगा, जब मेरी बारगाह में आकर सर झुकाएगा, मैं उसके गुनाहों को मुआफ कर दूंगा, बेशक। तो हम इसीलिए तो कहते हैं गर्दिश में कहा उसके मुकद्दर का सितारा, हो जिसको मयस्सर तेरी रहमत का सहारा। तन्हा है अकेला है तू यकता है अहद है, गैरत तेरी करती नहीं शिरकत को गवारा। हक ये है कि तुझ बिन कोई माबूद नहीं है तेरे सिवा कौन मददगार हमारा। अच्छा एक बात बताओ, खुदा को खुदा मानते हो जी? अल्लाह की तौहीद, उसकी वहदानियत, हम कहते हैं अल्लाह एक है। जोर से बोलो अल्लाह एक है, और ऊंची आवाज में बोलो अल्लाह एक है। अच्छा मुझे बताओ, जितने लोगों ने हाथ उठा के कहा अल्लाह एक है, इन सब में कोई एक ऐसा हो जो ये बता दे कि अल्लाह एक है? मैंने देखा है, किसी ने देखा है? जोर से बोलो देखा है? नहीं देखा ना, बस क्या जिससे भी सवाल करो जवाब एक ही होगा, क्या? एक देखने वाले का कहा मान लिया है, जोर से बोलो। एक देखने वाले का कहा मान लिया है, एक देखने वाले का कहा मान लिया है, बिन देखे हमने तुझको खुदा मान लिया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। देखा नहीं मगर मानते हैं, इसलिए मानते हैं कि देखने वाले ने बताया है। हमने सुनकर माना तो है, मगर सुना उससे नहीं जो सुन के बताता हो, सुना उससे है जिसने देख के बताया है। बेशक बेशक, सुभान अल्लाह। अल्लाह के प्यारे पैगंबर जनाब हजरत आदम अलैहिस्सलाम, पहले इंसान, पहले बशर अल्लाह ने दुनिया में भेजा, जमीन पे भेजा, समझ रहे हो? तो हमने कहा, आपने ऐलान किया तौहीद का, आपने फरमाया अल्लाह एक है। तो हमने कहा किसने बताया? हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने कौम को बताया कि सुनो सुनो, मुझे बुलबुले सिदरा, तायरे सिदरा, अल्लाह के फरिश्तों का सरदार जिब्राईल अमीन ने बताया है। हजरत शीस अलैहिस्सलाम ने ऐलान किया अल्लाह एक है। कौम ने पूछा किसने बताया? कहने लगे जिब्राईल ने बताया। हजरत मूसा ने ऐलान किया अल्लाह एक है। कौम ने पूछा किसने बताया? कहने लगे मुझे जिब्राईल ने बताया। ताहिर सिदरा ने बताया। सारे नबी, सारे रसूल, सबकी उम्मतों ने कहा किसने बताया? तो सारे नबियों ने, सारे रसूलों ने कहा बुलबुल सिदरा ने बताया, ताहिर सिदरा ने बताया। फिर मेरे आका जनाबे अहमद मुख्तार ताजदार मदीना ने फारान की चोटी पे खड़े होकर कहा अल्लाह एक है। तो फिर लोगों ने कहा किसने बताया? आका ने फरमाया वो सुन के बताने वाले और
میں سن کے نہیں بتاتا، میں نے اللہ کو دیکھا ہے، میں دیکھ کے کہتا ہوں اللہ ایک ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا بات ہے، ماشاء اللہ۔ جی ہم چونکہ ولی کے آستانے پہ ہے تو ذرا سا تصوف بھی آپ کو بتا دوں۔ ہم کہتے ہیں اللہ ایک ہے، بے شک کائنات کا ذرہ ذرہ گواہی دیتا ہے کہ اللہ ایک ہے۔ میرے کہنے سے، ان علماء کے کہنے سے، قاری محفوظ صاحب، مولانا محفوظ صاحب ہمارے بڑے بھائی بڑی محبت رکھتے، ان کا حکم تھا میں آپ کے دیار میں آیا۔ یہ ہمارے علماء میں میں سب سے معذرت بھی چاہتا ہوں، میں نام بھی نہیں جانتا لیکن سب لائق تعظیم ہے۔ کائنات کا ذرہ ذرہ، کسی کے بتانے کہنے کی ضرورت نہیں، کائنات کا ذرہ ذرہ گواہی دے رہا ہے اللہ ایک ہے۔ امام اعظم ابو حنیفہ جن کی ہم تقلید کرتے ہیں، وقت کے بڑے امام سید عالم دین حضرت امام اعظم ابو حنیفہ کی بارگاہ میں ایک خاتون، ایک عورت، بوڑھی عورت آئی۔ امام اعظم ابو حنیفہ سے جو بات چیت اسے کرنی تھی کی، وہ جانے لگی۔ آپ نے فرمایا بی بی ایک سوال کرنا ہے، یہ بتاؤ خدا کے بارے میں کیا عقیدہ رکھتی ہے؟ امام اعظم ابو حنیفہ نے فرمایا بتاؤ اللہ کے بارے میں تمہارا عقیدہ کیا ہے؟ کہنے لگی اللہ ہے۔ آپ نے فرمایا تمہیں کیسے پتا لگا کہ اللہ ہے؟ امام اعظم ابو حنیفہ نے فرمایا تمہیں کیسے پتا لگا اللہ ہے؟ کہنے لگی امام اعظم سے کہ سنو امام اعظم، مجھے میرے چرخے نے بتایا کہ اللہ ہے۔ سبحان اللہ۔ مطلب آدمی ذرا کچھ شناس بنے، خدا شناس خود بخود بن جائے گا۔ کائنات کا ذرہ ذرہ بتائے گا کیا ایک ہے اور ایک ہے۔ امام اعظم ابو حنیفہ نے اس خاتون سے، اس بی بی سے فرمایا کیسے پتا لگا کہ اللہ ہے؟ کہنے لگی مجھے میرے چرخے نے بتایا، میں چرخہ چلاتی ہوں، سوت کاٹتی ہوں، میرے چرخے نے مجھے بتا دیا کہ اللہ ہے۔ تو امام اعظم ابو حنیفہ نے فرمایا اے بی بی چرخے نے کیسے بتا دیا؟ اے بی بی ذرا بتاؤ چرخہ کیسے بتا گیا کہ اللہ ہے؟ کہنے لگی امام صاحب بڑی سیدھی سیدھی سی بات ہے، میرے پاس میں ایک چرخہ ہے، میں چرخہ چلاتی ہوں، سوت کاٹتی ہوں، دھاگا بناتی ہوں، لیکن امام صاحب سنو، جب میں چرخہ چلاتی ہوں تب کام ہوتا ہے، جب میں چرخہ چلاتی ہوں تب سوت سے دھاگا بن کے تیار ہوتا ہے، جب میں چرخہ چلاتی ہوں تب دھاگا بنتا ہے، اور چرخہ نہ چلاؤں تو کچھ بھی نہیں بنتا، چرخہ چلاؤں تو ہوتا ہے، چرخہ نہ چلاؤں تو کچھ نہیں ہوتا۔ کہنے لگی یہ میرا چھوٹا سا چرخہ مجھے بتا رہا ہے، اگر چلاؤں تو چلے گا، نہ چلاؤں تو نہیں چلے گا۔ کہنے لگی جب میرا چھوٹا سا چرخہ بغیر چلائے نہیں چلتا تو کائنات کا چرخہ بغیر چلائے کیسے چل سکتا ہے؟ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ کہنے لگی جب میرا چرخہ نہیں چلتا تو یہ کائنات کا چرخہ بغیر چلائے کیسے چل جائے گا؟ تو کہتی ہے پتہ لگ گیا کوئی تو ہے جو اسے چلا رہا ہے، بے شک کوئی تو ہے جو اس چرخے کو چلا رہا چلا ہے۔ رہا۔ تو آپ نے فرمایا بی بی ایک بات بتاؤ، یہ تو بات پتہ لگ گئی کہ اللہ ہے، خدا ہے، مگر یہ بتاؤ اللہ ایک ہے یا ایک سے زیادہ؟ یہ بتا دیں گے ریورٹ۔ اللہ ایک ہے یا ایک سے زیادہ؟ کہنے لگی اللہ ایک ہے۔ امام اعظم ابو حنیفہ نے فرمایا تمہیں کیسے پتا لگا اللہ ایک ہے؟ کہنے لگی امام صاحب یہ بھی مجھے میرے چرخے نے بتا دیا۔ آپ نے فرمایا چرخے نے کیسے بتایا؟ کہنے لگی امام صاحب جب میں چرخہ چلاتی ہوں مجھے میرے چرخے سے پتا لگا اللہ ایک ہے۔ کہا کیسے پتا لگا؟ کہتی ہے جب میں چرخہ چلاتی ہوں چرخہ چلتا ہے، سوت تیار ہوتا ہے، میں کام کرتی ہوں، دھاگا بنتا ہے۔ کہنے لگی میں ایک ہاتھ سے چرخے کو چلاتی ہوں، دوسرے ہاتھ سے سوت کو تیار کرتی ہوں۔ کہتی ہے اگر میں کسی دوسرے کو بیٹھاؤں وہ چرخے کو چلائے، میں دھاگا تیار کروں تو کبھی وہ تیز چلا دے گا، کبھی
आहिस्ता चलाएगा तो कहीं धागा मोटा हो जाएगा, कहीं बारीक हो जाएगा, धागा बराबर तैयार नहीं होगा। कहने लगी मेरा छोटा सा चरखा है, जब छोटा सा चरखा दो लोग चलाने लगे तो काम बिगड़ने लगता है। तो कहती है जब ये मेरा चरखा दो लोग चलाए तो काम बिगड़ जाए, तो कायनात के बड़े चरखे को एक से ज्यादा लोग चलाए तो कैसे चल सकता है, यकीनन काम बिगड़ जाएगा। कहती है पता लगा एक ही खुदा है जो चला रहा है। ये सूरज का निकलना बताता है, सूरज का मशरिक से तुलू होना, मगरिब में गुरूब हो जाना बताता है कि अल्लाह एक है, वही मशरिक से निकालता है, मगरिब में डुबो दिया करता है। कहती है एक से ज्यादा अगर होते तो फिर आपस में इख्तिलाफ भी होता, एक कहता मशरिक से सूरज निकलेगा, दूसरा अगर कहते तो मगरिब से निकलेगा, तो कैसे बात बनती, काम बिगड़ जाता। कहने लगी अल्लाह एक है, सूरज का निकलना बताता है, हवाओं का चलना बताता है, कायनात का निजाम जो चल रहा है, बारिश का आना बताता है, धूप का आना बताता है, ये मौसमों का चेंज होना बताता है कि एक खुदा है। इसीलिए तो ये कायनात का निजाम बड़े कायदे और सलीके से चल रहा है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। एक नहीं होता तो काम तो यकीनन बिगड़ने वाला था ना। एक है तो मशरिक से निकलता है, मगरिब में डूब जाता है। जी जी, वो खुदा, वो हमारा पालने वाला, हमें रिस्क देने वाला। अच्छा प्यार कितना है उसको हमसे, कितनी मोहब्बत है। फरमाया अल्लाह ने कि मेरी रहमत से नाउम्मीद ना होना, अल्लाह की रहमत से कभी ना उम्मीद ना होना। रब की रहमतें बहाने तलाश करती हैं, इसीलिए तो कहा गया रहमतें हक बहानमी जोयद। अल्लाह की रहमतें बहाने तलाश किया करती हैं। बेशक बेशक। और कैसे तलाश करती है बहाने। जी, हाय हाय हाय, मैदान महशर का वो मंजर याद करो मेरे अज़ीज़। नफ्सी नफ्सी का आलम 50,000 साल का एक दिन। आज दुनिया के अंदर हम इतने ज्यादा मस्त हो गए, हमने आखिरत को भुला दिया। दुनिया में इतना मजा आने लगा, दुनिया में ऐसे दंग हो गए, आखिरत को भूल बैठे। ये भी भुला दिया कि हमें मरना है, ये भी हम भूल गए कि मौत आएगी। मगर याद रखना मेरे अजीजों, मरना है, मरने के बाद फिर कब्रों से उठाया जाएगा। ताजदारे मदीना वाली कौनैन मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सहाबा के दरमियान बैठे हैं। मेरे आका सहाबा के झुरमुट में है। मुस्तफा करीम ने फरमाया ऐ मेरे सहाबा, मैदान महशर के बारे में आका ने बताया, है मेरे सहाबा सुनो, अल्लाह ताला मैदान महशर में जब लोगों को जमा करेगा, एक एक कब्र से 70 निकल के आएंगे, एक एक कब्र के अंदर से 70 मुर्दे निकल के आएंगे। हुजूर ने फरमाया सबसे पहले मैं अपनी कब्र से निकल के आऊंगा। ताजदारे मदीना ने फरमाया है मेरे गुलामों सुनो, हजरत सालेह अलैहिस्सलाम आएंगे, अपनी ऊंटनी पे सवार होके आएंगे। हजरत ईसा आएंगे, अपनी सवारी पे आएंगे। तमाम नबी अपनी अपनी सवारियों पे आएंगे। तो सहाबा ने अर्ज कर दिया या रसूल अल्लाह, है वाली ये कौन है? जब हजरत सालेह अलैहिस्सलाम अपनी ऊंटनी पर आएंगे तो आका ये भी बता दीजिए क्या आप भी अपनी ऊंटनी पे आएंगे? मेरे आका ने फरमाया नहीं मेरे सहाबा, मैं अपनी ऊंटनी पर नहीं आऊंगा। या रसूल अल्लाह किस लिए? हजरत सालेह अलैहिस्सलाम अपनी ऊंटनी पर आएंगे, आप क्यों नहीं आएंगे? तवज्जो से जरा सुन लो मेरे अजीजों, दिल लगा के ये जुमला सुन लो। अल्लाह के नबी ने फरमाया, तुम्हारे मेरे आका ने फरमाया, जाने कायनात ने फरमाया ऐ मेरे सहाबा, मैं अपनी ऊंटनी पर नहीं आऊंगा, इसलिए कि मेरी ऊंटनी पर मेरी शहजादी फातिमा आएगी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। फरमाया मेरी ऊंटनी पर फातिमा। अभी आपने नारे लगाए थे ना जी, अभी आपने नारे लगाए थे मन कुंतो मौला अली अली।
اور ہر ولی کا تعلق علی سے ہے، بے شک بے شک اور اسی علی کی زوجہ کا نام سیدہ فاطمہ ہے، بے شک بے شک اور مصطفیٰ کی شہزادی کا نام سیدہ فاطمہ ہے۔ سبحان اللہ بے اور شک جانتے ہو جوہر کانپوری کے 4 مصرے، زمانے بھر میں بڑھی گھر کی شان بیٹی سے، مہکتا رہتا ہے دل کا جہان بیٹی سے، ضروری یہ نہیں بیٹوں سے نام روشن ہو، میرے نبی کا چلا خاندان بیٹی سے۔ سبحان اللہ حضور کا خاندان ہی بیٹی سے چلا، اور کیا شان ہے حضور کی شہزادی۔ ابھی مولا علی کے نام کے نعرے لگائے تھے نا آپ نے، جی بولو ذرا بولو بھائی، جی جی ختم کر دیں تقریر، سنو گے 2-4 باتیں اور؟ اچھا سنو، جو میرا موضوع ہے وہ میرا موضوع رہے گا، میں ایک لمحے کے لیے آپ کو روک کر ذرا کچھ سنانا چاہتا ہوں، سنو گے؟ سناؤں یا چھوڑ دوں؟ سنا مولا علی کے نام کے نعرے لگائے نا ابھی آپ نے، کرتے ہیں مولا علی سے محبت، تو ذرا گھٹنے چھوڑ کے ہاتھ اٹھا کے کہو یا علی، زور سے بولو یا علی۔ ارے مولا علی کا نام تو وہ ہے کہ اگر میدان میں لو نا، میدان میں تو جو مد مقابل ہوتا ہے نا وہ گھبرانے لگتا ہے، اس کے پیر اکھڑنے لگتے ہیں، مشکل میں لو تو مشکلیں دور ہو جاتی ہیں۔ بے شک وہ مولا علی جی تو شان کیا ہے؟ ہر دور میں کوشش تو بہت کی گئی لیکن اور میں نے جس طرح سے کہا ہر ولی کا تعلق علی سے، بے شک ہر قلندر کا تعلق علی علی سے، سے ہر ملنگ کا تعلق علی سے علی کی مدد شامل ہے، تبھی تو ان کے اندر اتنی پاور ہے۔ بے شک بے شک اچھا بزرگوں کو آپ نے سنا ہوگا بہت، کوئی پھٹے لباس میں رہتا تھا، کوئی ٹاٹ کے لباس میں رہتا تھا، بلند پور والے لوگ ہیں، 4 مصرے سناؤں گا، دیکھوں گا کیسا سنتے ہیں۔ ملک میں جہاں بھی پڑے لوگوں نے بہت اچھے سنے، بہت داد دی، مگر مجھے تمہاری داد نہیں چاہیے، آپ کی مرضی، بولے نہ بولے، اگر اچھا لگے تو بولنا، نہ لگے تو اپنی داد اپنے جیب میں رکھنا، صبح کو سوچ سمجھ کے پھر بولنا، مگر سن لو بات کرا۔ جی یہاں پر ہم دیکھتے ہیں لباس کیسا ہے، کپڑا صاف ہے کہ نہیں؟ کپڑا صاف ہو، اندر سے چاہے جتنا بھی بڑا کرپٹ انسان ہو، بھرشٹاچاری ہو، جتنا بڑا حرام کھانے والا ہو، مگر کپڑے اس کے بڑے کریم ایک دم سفید بگبگے پگلا بھگت بنا ہوا نظر آئے گا۔ اجلے کپڑوں میں سکندر ہو ضروری تو نہیں، سننا ذرا دل سے، یہ 4 مصرے تم نے سن لیے، میں سمجھوں گا میری پوری تقریر ہی تم نے سن لی، ذمہ داری ہے تمہاری۔ اجلے کپڑوں میں سکندر ہو ضروری تو نہیں، میلے کپڑوں میں قلندر بھی تو ہو سکتا ہے۔ اب عشق والا بولے گا، جسے عشق نہیں وہ تو چپ ہی بیٹھے گا۔ جو گھر اپنی بیوی سے وعدہ کر کے آیا نا کہ مولانا جتنا چاہے چیخ لے میں نہیں بولوں گا، وہ نہیں بولے گا، اور جو اپنی امی سے کہہ کے امی تو نے جس علی کا لنگر کھلا کھلا کے پالا ہے اس کے نام پہ ضرور بولوں گا، وہ ہاتھ اٹھا کے انشاءاللہ ضرور بولے گا۔ اجلے کپڑوں میں سکندر ہو ضروری تو نہیں، میلے کپڑوں میں قلندر بھی تو ہو سکتا ہے، جس بھکاری کو حقارت سے پکارا تو نے اس کے کاسے میں سمندر بھی تو ہو سکتا ہے۔ سارے تالاب سارے دریا سمٹ کے آ گئے، کاسا ایک تھا، کس کا تھا؟ اجمیر شریف والے غریب نواز کا تھا۔ سبحان اللہ ہم پیالے ہیں وزیروں میں گنے جاتے ہیں، چشتیہ در کے فقیروں میں گنے جاتے ہیں، جس پہ خواجہ نے عنایت کی نظر ڈالی ہے، ہم پہ خواجہ نے عنایت کی نظر ڈالی ہے، کانچ کے ٹکڑے تھے ہیروں میں گنے جاتے ہیں۔ تو ان سے ہمیں نسبت ہے، یہ نسبت ہمیں بہترین بناتی ہے۔
اور مولا علی سے ان کو نسبت ہے تو مولا علی کی نسبت نے انہیں عظیم بنا دیا. وہ مولا علی ہے. اچھا سنو, مولا علی کی شان میں بات آگے کو بیان کرتی ہوں ذرا سی. جی 4 منٹ 5 منٹ کی زحمت ہے آپ کو. بچے